24 अगस्त 2025 को पहली दफ़ा सी मॉडल स्कूल 2 में रीयूनियन की तकरीब मुनक़्क़िद हुई। इस तकरीब में साबका स्टूडेंट्स और नए और पुराने टीचर्स ने शिरकत की। इस तकरीब की सबसे ख़ास बात यह थी कि इस स्कूल की बानी मैडम नाज़मा अतहर अमेरिका से तशरीफ़ लाई। वो अमेरिका से हज़ारों मील का सफ़र तय करके सिर्फ इस प्रोग्राम में शिरकत के लिए आई। इस तकरीब का जाज़िब तरीन लम्हा वो था जब मैडम नाज़मा अतहर एक अरसे के बाद स्कूल में तशरीफ़ लाई। मैडम की आमद के वक्त सारे टीचर्स और स्टूडेंट्स खड़े हो गए और सब लोगों ने मैडम का बहुत ही गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। मैडम के गाड़ी से उतरते ही लोगों ने उनको घेर लिया और बारी बारी मुलाकात करते रहे। हमेशा मैडम नाज़मा प्रोग्राम के मेहमान खसीसी को रिसीव किया करती थी। आज मैडम को लोग रिसीव कर रहे हैं, लेकिन ये भी एक बड़ी बात है। इज़्ज़त अफ़ज़ाई है, अल्लाह इज़्ज़त देने वाला है। आरी समद साहब और सर आफ्ताब मैडम से मिल रहे हैं और एलुमनाई मैनेजमेंट बॉडी के प्रेसिडेंट इसी स्कूल के एक्स स्टूडेंट ताहा मतलूब मैडम का हाथ पकड़कर उन्हें स्टेज तक ले जा रहे हैं। तो बराए मेहरबानी अपनी कुर्सियों पे तशरीफ़ रखें और उनका अपनी सीट पे ही बैठ के मैडम नाज़मा अतहर का इस्तकबाल करें। आपकी तालियां अभी भी कमज़ोर हैं, तालियों में थोड़ी जान आनी चाहिए प्लीज़। मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल मगर, मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल मगर, लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। तू शाही है परवाज़ है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी हैं। मैम नाज़मा यहाँ रहते हुए बीइंग एन एजुकेशनिस्ट जो उनकी खिदमात हैं उनको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, मगर उर्दू को प्रमोट करने में अब शिबली नुमानी मैडम नाज़मा आ रही हैं, वो ज़रूर बताएंगी। Dipti Nazir Ahmed is one of the name, Yes. and Madam Nazma Athar is the granddaughter of Dipti Nazir Ahmed. हिलाल उर्दू जो स्कूल्स में पढ़ाई जाती है, मैडम का बहुत कंट्रीब्यूशन है उसमें। काशिफ उर्दू। Welcome Ma'am Nazma to the arena of CA Model School 2. The love of her life, as she used to say. The meet and greet session is there. पहले फयाज साहब मैम को डायरेक्ट स्टेज पर ही बुलाएंगे या पहले बिठाएंगे? Let her settle down a bit. Sure. फिर उसके बाद उनको हम बुलाते हैं, कुछ मैडम के हवाले से मज़ीद बातें ऑडियंस तक करते हैं, फिर इंशाल्लाह मैडम को हम ज़हमत देंगे। The two former principals, yes, this is the moment. Madam Nazma and Madam Bilkis together, along with the present principal, CA Model School 2, Ma'am Shaista Anwar Zaidi. Waiting for Ma'am Nazma to be seated so that we can proceed with the program. अस्सलाम वालेकुम मैम नाज़मा अतहर। अस्सलाम वालेकुम मैम नाज़मा। फैयाज़ुर रहमान, सादिया नजम। 1991 सादिया नजम। और इस तकरीब के मेहमान खसूसी डिप्टी डीजी आप सबके जाने पहचाने मोहतरम सुमैर सईद साहब थे। डिप्टी डीजी मोहतरम सुमैर सईद साहब की स्पीच इससे कबल भी मैं कई एक बार
सुन चुका हूँ। मोहतरम सुमेर सईद साहब की स्पीच जितनी भी लंबी हो, काम की बातें होती हैं, सुनने की बातें होती हैं, और सबसे बढ़कर वो जो कहते हैं उस पे अमल भी करते हैं। उनकी बातों की अहमियत होती है, वज़न होता है, और वो टीचर्स की बहुत इज़्ज़त करते हैं और स्कूल की बेहतरी के लिए बहुत कुछ किया है। एक बार मोहतरम सुमेर सईद साहब सीए मॉडल स्कूल 2 की किसी तकरीब में तशरीफ़ लाए थे, तो बच्चों के स्कूल डेस्क को देखा तो काफ़ी पुराने हो चुके थे और टीचर्स की स्टाफ रूम की कुर्सियां भी आरामदेह नहीं थी। वो उस वक्त चीफ एचआर थे। उन्होंने स्कूल के सारे डेस्क नए बनवा दिए और टीचर्स की कुर्सियां भी तब्दील करवा दी। उन्होंने कहा कि स्कूल की बेहतरी के लिए हमसे जो हो सकेगा हम करेंगे, और करके दिखाया। अच्छे क्लासरूम, अच्छे फर्नीचर से बच्चों पे मुस्बत असर पड़ता है। मोहतरम सुमेर सईद साहब के हुक्म से टीचर्स के ऑनरेरियम की रकम भी बढ़ गई थी। ये एक बहुत अच्छा कदम था। बच्चों और टीचर्स की दुआएं हमेशा मोहतरम सुमेर सईद साहब के साथ रहेगी। डिप्टी डीजी का काम पूरे पाकिस्तान के एयरपोर्ट की सर्विस को देखना है। बहुत ही मसरूफ़ लोग हैं, लेकिन उसमें से भी वक्त निकाल कर स्कूल के लिए कुछ करना एक बहुत बड़ा कारनामा है। I would like to invite Deputy DG CAA Sumer Said Saab to please come upon stage and share a few words with us. Please As give he- him a big hand. he आज has- संडे के दिन he is here with us अपने special time के साथ. We are really thankful and grateful to you. Please, sir. Sumer Saab has always shown a positive approach towards the schools. Please, sir. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ यहाँ की जिन लोगों ने इसको अरेंज करवाया। ये ताहा साहब मेरे पास आए थे 2 दिन पहले और उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की थी। मैंने उनको कहा था आप डीजी साहब को बुलाएं तो बेहतर होगा, मैं तो आ ही जाऊँगा। तो बहरहाल वो शायद उनकी मसरूफियात थी, तो फिर मुझे उन्होंने बताया। मैडम का मुझे मैसेज आया था कि आप ज़रूर आएँ, और जब मुझे मैडम नाज़मा का पता चला तो फिर तो लाजमी आना बनता था। और ये इस तरह के मौके जो हैं रोज़ रोज़ तो मिलते नहीं हैं, जब आप सारे लेजेंड्स को दोबारा बुलाएं, अपने पुराने लोगों को, जो लोग तालीम के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, वो सबसे बड़े उनकी ज़िम्मेदारियां जो हैं इस मुल्क की तमाम लोगों की ज़िम्मेदारियों से ज़्यादा उनकी ज़िम्मेदारी है। उन्होंने मुस्तक़बिल के मामार को पैदा करना होता है, बनाना होता है, और स्पेशली छोटे बच्चे और फिर ग्रोइंग एज में बच्चे, उनको हैंडल करना इज़ द मोस्ट डिफ़िकल्ट थिंग टू डू। और इसलिए जितनी रिस्पेक्ट मेरे दिल में और दिमाग में असातिज़ा की है, वो सबसे ज़्यादा मतलब उससे ज़्यादा किसी की रिस्पेक्ट नहीं है। यहाँ पे मिसेस खुर्शीद अनवर मिर्ज़ा का भी नाम लिया गया, और उनको याद करना बहुत ज़रूरी है। और आप लोग जानते होंगे आज भी वो हयात हैं, और मिर्ज़ा साहब भी हयात हैं। और मैं जब डायरेक्टर कटाई था तो हमने उन दोनों को बुलाया था 2023 7 दिसंबर, जो सिविल एविएशन की सालगिरह होती है, तो 7 दिसंबर 2023 को हमने उनको बुलाया था, तकरीबन 2 साल पहले, और दोनों तशरीफ़ लाए थे। और वहाँ पे हमने देखा तो यहाँ तो 1984 में स्कूल का इफ्तिताह हुआ, और वहाँ पे हमने वहाँ के जो मॉडल स्कूल था कटाई का, उस पे जो तख्ती लगी हुई थी वो शायद 1986 या 85, मुझे भी जहन से निकल रहा है, 1986 फरवरी या 1985 का कोई डेट थी। तो हमने कटाई की स्कूल को कहा कि आप उनके एजाज़ में कुछ पेश करें, तो वो ख़ुद उन्होंने डेवलप किया, और जिस शानदार अंदाज से उन्होंने उनको ऑनर दी, वो मतलब वहाँ हॉल में बैठे तमाम लोगों की आंखों में आंसू थे उस वक्त कि जिस किस्म का एजाज़ दिया था।
آپ کے ایڈمنسٹریٹر وہاں پہ موجود تھے اس میں ریپرزینٹنگ دی اسکولس. باقی آف کورس آپ کا جو ماڈل اسکول کے سارے لوگ موجود تھے وہاں پہ. تو 1986 اور 85 84 یہ بڑے سنہرے دور ہیں اس ہماری آرگنائزیشن کے لیے. تمام اچھی چیزوں کی بنیاد رکھی گئی. ہماری آرگنائزیشن کے جو میڈیکل سینٹر تھے وہ بھی 84 85 86 میں بنائے گئے, اور وہ مسز خورشید انور مرزا نے بنائے. انہوں نے اس کی اسٹیبلش کیا. اسکولز انہوں نے اسٹیبلش کیا. ادارہ ہنر و دانش انہوں نے اسٹیبلش کیا. جو ان کی مقاصد تھے اس کو اسٹیبلش کرنے کے, وہ اس کی تکمیل میں بہت سے لوگوں نے بہت کنٹریبیوشنز دی ہیں, اور ہر ایک فرد کو ہمیں خراج تحسین پیش کرنا چاہیے جس نے بھی ایک نیک نیتی کے ساتھ محنت کے ساتھ کام کرنے کی کوشش کی ہے. وہ قابل تعریف ہیں. تو ہم نے ان کو, آپ ہمیں بتاتے تو ہم ان کو دوبارہ آپ کو بلاتے, یہاں پہ بلاتے دونوں مسٹر اینڈ مسز مرزا کو. اور آئندہ کیونکہ مرزا صاحب از ناؤ 93 ایئرز اولڈ اور مسز مرزا از اراؤنڈ 87 ایئرز اولڈ, تو ساری عمر تو انہوں نے رہنا نہیں ہے. یہی موقع ہوتے ہیں. ابھی اگر کوئی ان قریب آپ کا کوئی ایونٹ ہے ہمیں بتائیں, ہم آپ کو ہم فنڈ کریں گے, ہم ان کے رہائش کا انتظام کریں گے, ان کو لے کے آئیں گے آپ کے پاس, اور وہ 40 ایئرس پلس کے بعد وہی تاریخ کو دہرایا بھی جا سکتا ہے. سو جتنا بھی انویسٹ کیا جائے ان اسٹوڈنٹس یا ایجوکیشن اتنا ہی کم ہے. ہم نے کیٹائی ماڈل اسکول جو تھا, وہاں سب سے بڑا جو المیہ سے وہ گزرتے ہیں ان کے اساتذہ, ان کو تنخواہ ٹائم پہ نہیں ملتی. مطلب یہ کہ آفٹر 40 ایئرز آف ایگزسٹنس وی آر اسٹل اسٹرگلنگ ٹو گیو سیلری ان ٹائم فار دا ٹیچرز. اس سے بڑا المیہ کیا ہو سکتا ہے؟ اور اس کی جسٹیفیکیشن دی جاتی ہے کہ آپ تو لاس میں ہیں. ان کی کلاس رومز جو ہیں وہ فل ٹو کیپیسٹی ہیں, ان کو ایڈمیشنز ڈینائی کرنے پڑتے ہیں کہ اس پہ جگہ ہی نہیں ہے. بچے تو بہت ہیں بٹ جگہ نہیں. تو جب جگہ ہوتی تو بچے اور بھی ہوتے, اور ان کو بینیفٹ بھی ہوتا, اور شاید ان کی جو ہے وہ پروفیٹیبل بھی ہوتا. تو لیڈرشپ کی جو رسپانسبلٹی ہے وہ یہ ہے کہ کہ تعلیم کو ریونیو سے اور پیسوں سے کمپیئر نہیں کرنا چاہیے. تعلیم کا کوئی تعلق کمرشلائزیشن سے نہیں ہے, اس کا تعلق جو ہے علم سے ہے, پیور علم کے ساتھ ہے, اور اس کا اور رسپیکٹ آف دا ٹیچرس کو انشور کرنے سے ہے. سو آئی ہیو اسپوکن ٹو دا ڈی جی کہ دس از ویری sorry state of affairs, so we need to help the schools if the schools require our help. I have spoken to my director finance کہ ان کو کسی طریقے سے آپ ہیلپ کریں کہ اس قسم کی سچویشن آفٹر 42 ایئرز آلموسٹ آف ایگزسٹنس کریٹ نہیں ہونی چاہیے. دوسرا ہم نے اس کا حل نکالا کہ وہاں پہ ایک خوبصورت سی نئی بلڈنگ بنائی جائے, اور ایگزسٹنگ اسکول کی چھتیں اندر دھنس رہی ہیں, نیچے سے زمین ایروڈ ہو رہی ہے, تو اس کو بنایا جائے. تو وی ہیو ریسنٹلی ٹیکن دی اپروول فرام دا بورڈ, اور اس کے لیے ہم نے 2 پھیزز میں کیا. اب فیصلہ کریں گے ایک فیز میں دونوں فیزز کو کرتے ہیں یا اس کو 2 فیز میں کریں. تو وی ول بی اسپینڈنگ 62 کروڑ روپیز ٹو ڈیولپ اے بگ اسکول اینڈ کالج فار حیدرآباد. اور پھر ہم دیکھیں گے وہ جو ہے وہ اس کو کیسے وہ وائبل نہیں ہوتا, اگر اس کو کمرشل سے آپ نے اگر کمپیریزن کرنا بھی ہے تو نہیں. سو آئی تھنک جو ہماری توجہ ہے ٹورڈز دی اسکول میٹرز اور دی پرابلمز آف دی ٹیچرز وہ زیادہ ہونی چاہیے, اور اگر ان کی کوئی پرابلمز ہیں اس کو ریزالو کرنا ہے تو اس کے لیے ہماری مینجمنٹ کے پاس آپ کو آنا چاہیے, آپ کی مینجمنٹ کو, اور ہم سے بات کرنی چاہیے, اور ہم آپ کو جتنا بھی سپورٹ کر سکیں ٹو فیسیلیٹیٹ ان انشورنگ دیٹ the teachers
are taken well care of while performing their duties. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. میرا اس وقت ڈائریکٹ تعلق تو نہیں ہے اسکولس کے ساتھ, بٹ میرا جہاں تعلق تھا ڈیولپمنٹ کے اندر میں, وہاں میں نے پورا زور ڈال کے آپ کی 600 ملین کی اسکیم میں نے اپروو کروائی ہے, اور وہ ہم اس پہ کام جیسے ہی اس کا بھی ڈیزائن ہو گیا ہے, اور ایک خوبصورت بلڈنگ وہاں پہ بنے گی ود ان دی کٹائی پریمیسز. اور یہاں پہ بھی کوئی اگر ریکوائرمنٹ ہے تو ہمیں بتائیں, یہ چیز ہم آپ کی کر سکتے ہیں. جتنی بھی ہمارے پاس جتنی استطاعت ہوگی ہم اسکولس کے لیے ہر کام کریں گے. دوسرا یہ کہ تھوڑی میں ذکر میڈم ناظمہ کے بارے میں ضرور کروں گا. میڈم ناظمہ ہمارے ملک میں, بلکہ دنیا میں بھی شاید یہی مسئلہ ہو, کہ جو تھوڑا کھل کے بات کرتا ہے, جو تھوڑا سخت طبیعت کا مالک ہے, اس کے دشمن زیادہ ہوتے ہیں. کیونکہ اس نے سامنے بات کرنی ہے, اس نے اپنے آپ کو ڈپلومیٹک طریقے سے نہیں چلانا ہوتا, اس نے ایز اے لیڈر آگے جانا ہوتا. مجھے اس وقت یاد آ گیا حضرت علی کا کال, کہ وہ شخص جس کا کوئی دشمن نہ ہو وہ سب سے بڑا منافق ہے. تو ایشو یہ ہے کہ ہمیں تمام لوگوں کی خوبیوں اور خامیوں کے ساتھ ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے, اور دیکھنا چاہیے کہ ان کی پریزنس کی وجہ سے کتنا امپیکٹ کریٹ ہوتا ہے آرگنائزیشنس کے اندر یا اسکولس کے اندر یا جس بھی انسٹیٹیوشنس کے اندر. لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہماری جس طرح ہمارے انسانوں کی جبلت میں شامل ہے ایک دوسرے سے حسد کرنا, یہ بالکل چیزوں میں سرایت کر چکی ہیں چیزیں ہمارے اندر, اور وہ حسد جو ہے وہ اوور ٹیک کر دیتا ہے دی کوالٹی آف دا پرسن, جس کی وجہ سے ایک انسٹیٹیوشن قائم و دائم ہوتا ہے. تو اسی طرح کا واقعہ, میں ایک جونیئر آفیسر تھا, میرے علم میں آیا کہ ہمارے ایک ڈائریکٹر صاحب تھے, ان کے بیٹے کو فیل کرنے کی پاداش میں میڈم کو پرنسپل شپ سے ہٹا دیا گیا تھا. یہ ایک سچا واقعہ ہوا تھا. آج میں آپ لوگوں کے سامنے کھل کے اس بات کو شیئر کرنا چاہتا ہوں. تو بہرحال وہ ایک پرانا واقعہ تھا, اور اس کے کئی سالوں کے بعد, میرا خیال ہے کہ 10-12 سالوں کے بعد مجھے ڈائریکٹر ایچ آر بننے کا موقع ملا, اللہ تعالیٰ نے دیا. 2012 سے 2018 تک آئی ایم دا لانگسٹ سرونگ ڈائریکٹر ایچ آر آف مائی آرگنائزیشن. 6 سال میں ڈائریکٹر ایچ آر رہا, اور میرے بھی میڈم ناظمہ کی طرح بہت دشمن ہیں, اور مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ دشمن ہو, کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ نے جب تک آپ کا تعلق اپنے اللہ کی ذات سے جڑا رہتا ہے, تو یو نیڈ ٹو موو فارورڈ ان دا رائٹ ڈائریکشن ارسپیکٹو آف واٹ دی ادرس وڈ سے. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. ہم نے اپنی پرنسپلس کو اتنی لیول آف ڈیلیگیشن اور آزادی نہیں دی رکھی کہ وہ کھل کے فیصلے کریں. وہ ہمیشہ کسی نہ کسی کے دباؤ میں رہ کے اپنے ڈیسیژنس لیتی ہیں یا لیتے ہیں, وچ از اے میٹر آف کنسرن. ہمیں زیادہ اختیار پرنسپلس کو اور ٹیچرس کو دینا چاہیے, اور ان کی مدد سے انسٹیٹیوشنس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو جب اب یہ سچا واقعہ میں بتا رہا ہوں, بہت کم لوگوں کو پتہ ہے, میرے چند آفیسرس کو پتہ ہے. تو جب میں ڈائریکٹر ایچ آر بنا تو میں نے پوچھا کہ یہاں پہ وہ میڈم, میرے ذہن میں یہ چیز فکس تھی کہ یہ زیادتی ہوئی ہے میڈم کے ساتھ, اینڈ فار دا لاسٹ پتہ نہیں 10-12 سال کے ساتھ فکس تھی. تو اس وقت ڈی جی ہوتے تھے مارشل خالد چودھری صاحب. تو میں نے ان سے اجازت لی, میں نے کہا سر وہ دس انسیڈنٹ ٹک پلیس مینی ایئرز اگو, اینڈ دی آرگنائزیشن نیڈس ٹو کریکٹ اٹ سیلف. آپ مجھے اجازت دیں, اگر وہ ہمیں مل جاتی ہیں تو میں ان کے پاس جاؤں گا. اور پھر میں نے ان سے اور بھی چیزوں کی پرمیشن لی. سو ہم نے تلاش شروع کی. پہلے تو ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ میڈم حیات بھی ہیں کہ نہیں ہیں. اتنی وہ بالکل ایک آئسولیٹڈ شاید زندگی گزار رہی تھی اس وقت, مجھے نہیں پتہ اس کا. بہرحال وہ پتہ چلا کہ حیات ہیں اور گلشن میں رہتی ہیں. تو ہم نے ان سے ٹائم لیا, اور اس پروسیس میں 2-3 مہینے لگ گئے تھے. اور ہم لوگ, ہمارے سارے سینئر آفیسرس جو ہمارے ایچ آر کے تھے, وہ ان کے پاس ہم گئے, اور
ان سے ہم نے معافی مانگی آن behalf آف دی آرگنائزیشن کہ ہم آپ سے معافی مانگنے آئے ہیں. جو 10-12 سال پہلے جو واقعہ ہو گیا اس کو بھول جائیں اینڈ وی ووڈ لائک ٹو میک امینڈس. تو یہ ساری چیزیں ہوئیں اور اس وقت ایک ایڈ دیا ہوا تھا آرگنائزیشن نے فار پرنسپل سی اے اسکول 2 اور اس پہ ابھی اپلیکیشن آ رہی تھی. تو اسی کے اوپر ہم نے میڈم کو پھر اپوائنٹ کیا اور دوبارہ یہاں پہ لے کے آئے. اور جب تک میں رہا میڈم ریمینڈ ایز دی پرنسپل آف دا اسکول. تو میرے دل میں اور جو ان کی رسپیکٹ ہے وہ دیٹ از دی ہائیسٹ لیول کی رسپیکٹ ہے. شی از این انسٹیٹیوشن. پاکستان نیڈس پیپل لائک ہر. اینڈ میں تو سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی پرانے لوگ ہیں ان کو کسی نہ کسی کیپیسٹی میں اسکول کو اور انتظامات کو بہتر کرنے کے لیے وہ ان کا استعمال کرنا چاہیے. جب میں ڈائریکٹر ایچ آر تھا تو میں تو یہ کہتا تھا کہ ٹیچرز کے لیے کوئی ریٹائرمنٹ کی ایج نہیں ہونی چاہیے. ان کے لیے جو اچھا کام کر رہا ہے وہ اس کو اپنی انڈیپینڈنٹلی مانیٹر پرفارمنس ہونی چاہیے. جو اچھا کام کر رہا ہے اس کو ایکسٹینشن ملنی چاہیے. یہاں کون سی ہم سرکاری کوئی رولز کے اوپر اسکول کو چلا رہے ہیں کوئی ایسا چیز. اٹ از جسٹ کوئی سرکاری اس کی کوئی حیثیت تو نہیں ہے. سو وائی وی ریٹائر پیپل ٹیچرز ایٹ 60. جو انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں ان کو ریٹائر نہیں کرنا چاہیے. یونائٹڈ اسٹیٹس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو جج ہے وہ اپنی مرضی سے ریٹائر ہوتا ہے اور وہ اپنی مرضی پہ وہ فیصلہ کرتا ہے کہ کب میری صحت مجھے اجازت نہیں دے گی کہ میں مزید انصاف کے ساتھ کام نہیں کر سکتا. تو ابھی ریسنٹلی ان کا ایک سپریم کورٹ کا جج 87 سال کی عمر میں اس نے کہا ہے کہ آئی کین نو لانگر فردر discharge my duties in accordance with the dictates of the Constitution of the United States of America. تو اس نے اپنے آپ کو علیحدہ کر دیا وہاں سے. تو this is the kind of treatment that the teachers need. ہم ان کو 60 ویسے تو کسی چیز میں ان کو سرکاری کوئی بینیفٹ نہیں دیتے. 60 سال پہ ہم ان کو رگڑ دیتے ہیں اور ریٹائر کر دیتے ہیں. تو یہ there has to be a mechanism put in place جہاں پہ جو ریئل پرفارمرز ہیں تمام ان کی کوئی انڈیپینڈنٹ مانیٹرنگ باڈی سے ویٹ کروا کے دے نیڈ ٹو کنٹینیو ٹل ان کی ہیلتھ اس کو اجازت دے. اس طرح کا میکینزم اس کو لے کے آنا چاہیے. تو ایک ٹیچر نہیں بنایا جا سکتا روز روز جس نے اچھی کنٹریبیوشن کی ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ کا جو یہ آج کا جو فنکشن ہے اس کا کچھ ٹائم کی لمیٹیشنز ہیں. ادروائز میں اتنا کم نہیں بولتا, میں بہت بولتا ہوں. آئی اسپیک اے لاٹ اینڈ آئی اسپیک فرام مائی ہارٹ. میں کوئی تیاری کر کے نہیں آتا. جو اس وقت میرے ذہن میں جو چیزیں آ رہی ہوتی ہیں وہ میں اسی حساب سے بات کرتا ہوں. سب سے بڑی خوشی کی بات آج یہ ہے کہ آپ نے پرانے لوگوں کو یاد رکھا اور بڑی جو پرنسپلز ہیں اور بڑی ٹیچرز ہیں وہ واپس آج آپ کے درمیان موجود ہیں. They need to be respected and they need to be given the full kind of جتنا honor اور جتنی ان کو پروٹوکال دینی چاہیے وہ ان کو دینی چاہیے. یہ اس کے this needs to be. اب جب تک ہم لوگ سروس میں ہوتے ہیں ہماری لڑائی جھڑائی چلتی رہتی ہے دوسرے لوگوں کے ساتھ. کسی کی شکل ہمیں پسند نہیں ہوتی. کام بیچارے دونوں اچھا کر رہے ہوتے ہیں لیکن ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوششیں جاری رہتی ہیں. یہ کنڈیشن چل رہی ہے اور اس کنڈیشن کو ختم کرنے کی ذمہ داری سینئر لیڈرشپ کے اوپر ہوتی ہے. سینئر لیڈرشپ نے دونوں کو انکریج کر کے آگے لے کے چلنا ہوتا ہے. جب ان کی لڑائی جھگڑا ہونا ہے وہ اسکول کی یا ہماری جو اگر ہیڈ کوارٹرز یا اس کی بلڈنگ سے باہر وہ لڑیں جتنا مرضی جھگڑیں, بٹ ونس دے آر ان دی انوائرمنٹ آف دا اسکول اس وقت ان کا ٹوٹل فوکس اسکول کی بہتری ہونی چاہیے. یہ کام ہے لیڈرشپ کا کہ وہ کس طریقے سے وہ کریٹ کرتا ہے ایسی انوائرمنٹ کہ وہ کیا جائے. سو یہ چند چیزیں میں نے گزارش کی ہیں اور ایک چیز اور میں کرنا چاہتا ہوں. بچپن میں ہم نے تو یہی پڑھا تھا کہ پڑھو گے لکھو گے تو بنو گے نواب اور کھیلو گے کودو گے تو ہوگے خراب. یہ ہم نے پڑھا تھا اور بہت سے ہمارے لوگ طالب علم جو ہیں وہ یہی چیز پڑھ کے بڑی محنت سے کام کرتے ہیں اور پھر اس محنت کے بعد اپنی
प्रैक्टिकल लाइफ में कदम रखते हैं और हकीकत उसके बरक्स निकलती है। हकीकत में इंसान इतना सिंपल नहीं है। कुछ इंसान ऐसे होते हैं जो किसी अच्छे हार्ड वर्किंग इंडिविजुअल को आगे बढ़ता हुआ नहीं देखना चाहते। कुछ होते हैं जो आगे बढ़ना देखना चाहते हैं। तो ये फिलॉसफी जो है कि पढ़ोगे लिखोगे होगे नवाब, ये फिलॉसफी को थोड़ा सा टीचर्स को एक्सपैंड करके समझाना चाहिए। फिलॉसफी ठीक है, लेकिन बच्चों को ये बताना चाहिए कि जब आप सीधे रास्ते पे चलेंगे, जब आप मेहनत करेंगे, जब आप अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के काम करने की कोशिश करेंगे, तो सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ और तकालीफ से आप गुजरेंगे। लेकिन यही सीधा रास्ता है। यही डिफ़िकल्टीज़ और तकलीफ के लिए बच्चों को तैयार करें, उनको इसको रेडी बनाएं उसके लिए कि दे शुड बी प्रिपेयर्ड टू गो थ्रू दिस प्रोसेस, जो अल्लाह की तरफ से अच्छे लोगों के लिए खुद बनाया जाता है कि वो सीखें, ग्रो करें सिस्टम के अंदर, सीखें शिकस्त से, फेलियर से। क्योंकि अगर हर वक्त आपको सक्सेसेस मिलती चली जाएंगे, यू विल नॉट बी एबल टू लर्न। यू विल ओनली लर्न वंस यू पास थ्रू अ फेलियर। अगर आप खेलोगे कूदोगे और होगे खराब तो पढ़ोगे लिखोगे, ये है सही फिलॉसफी। बट पढ़ोगे लिखोगे, सीधे रास्ते पे चलोगे, मेहनत से काम करोगे, ईमानदारी से काम करोगे, यू विल फेस अ लॉट ऑफ चैलेंजेस थ्रू योर लाइफ। ये बच्चों को बताना है और ये भी बताना है यही रास्ता ठीक है, यही सही रास्ता है। बिकॉज एक छोटा बच्चा वो बहुत नाजुक होता है। इंसान का बच्चा सबसे नाजुक तरीन होता है। बाकी किसी भी और लिविंग बीइंग का बच्चा फौरन चंद घंटों में जो है वो अपने पैरों पे खड़ा हो जाता है। इंसान का बच्चा तो साल भर उसको चलने के काबिल नहीं होता, बोलने के काबिल नहीं होता। तो उस बच्चे को परवरिश टीचर्स ने देनी होती है, और उन्होंने ये परवरिश का ये हिस्सा भी उन्होंने उसमें डालना है, लाजमी शामिल करना है कि सीधा रास्ता सही रास्ता है। अपने बच्चों को शॉर्टकट्स मत दिखाएं, मत सिखलाएं। लाल बत्ती पे मोटरसाइकिल या गाड़ी खड़ा लाजमी करना शुरू करें। गलत रोड पे उल्टा गाड़ी चलाना बंद करें। अपनी रोडों पे कचरा फेंकना छोड़ दें। ये बेसिक चीजें हैं। अपने मुल्क के लिए ये काम भी हम नहीं कर सकते कि हम लाल बत्ती पे रुक जाएं गाड़ी लेके। दिस इज द बेसिक मिनिमम दैट वी वांट फ्रॉम आवर पीपल। तो हम एटलीस्ट, वो एक अमेरिकन प्रेसिडेंट थे जॉन एफ कैनेडी, उनका कोट है कि डू नॉट आस्क व्हाट योर कंट्री कैन डू फॉर यू, आस्क व्हाट यू कैन डू फॉर योर कंट्री। ये मत पूछो कि तुम्हारा मुल्क तुम्हारे लिए क्या कर सकता है, सारे लोग बाहर भागने के चक्कर में। ये पूछो कि तुम अपने मुल्क के लिए क्या कर सकते हो। रोज जब हम रात को सोएं तो हमें सोने से पहले एक इनवर्ड देखने की जरूरत है कि आज मैंने अपने मुल्क के लिए क्या कंट्रीब्यूशन की। अपने मुल्क के साथ कंट्रीब्यूशन जो है वो आपकी जॉब के अंदर ईमानदारी और मेहनत के साथ उसको पाया तकमील तक पहुंचाना है। क्या आपने आज इंसाफ से काम लिया या पूरा दिन गप्पों में ज़ाया कर दिया? क्या आपने बच्चों को सही तौर पे सिखाने की कोशिश की, उन पे अपना पसीना बहाया, या ऐसे ही मश्क दे के उसको फाली छोड़ दिया? क्या आपने एक मेरिट वाले बच्चे जो पहले नंबर पे आ रहा था, अपने पसंदीदा बच्चे को उसकी जगह पहले नंबर पे कर दिया? क्या ये किया या नहीं किया? ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसको करेक्ट करने से हम मेरिट पे चीज़ों को ला सकते हैं। यही बच्चे आगे बढ़ के पाकिस्तान की उन्होंने बागडोर संभालनी है और इस मुल्क को आगे से आगे लेके चलना है। अगर उनको इतनी छोटी छोटी चीज़ों पे हम कमज़ोर कर देंगे, और इसीलिए मैं मैडम नाज़मा की रिस्पेक्ट करता हूँ कि वो एक स्ट्रॉन्ग डिसिप्लिनेरियन थी। उनके लिए उनकी बाज़ बातें लोगों को अच्छी नहीं लगती थी, क्योंकि मुंह पे वो सुना दिया करती थी कि ये सही नहीं। बच्चों को भी, बच्चे भी इतने आजकल हो गए हैं, क्या कहते हैं कि सहल पसंद कह लें,
کہ ہمارے زمانے میں تو اگر ٹیچر ہمیں کوئی مارتا تھا یا ڈانٹتا تھا تو ہم میں ہمت نہیں ہوتی تھی کہ اپنے والدین کو کچھ بات بھی کر سکیں ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے آج. اور خدا نہ خواستہ اگر کوئی کہہ بھی دیتے تھے جی ٹیچر نے ہمارے تو آج برکش نکال دیا ہے, تو یقین مانے کہ اس سے زیادہ پٹائی ہماری ہوتی تھی. یہ کیسے ایکسپیکٹ, تم کیسی بات کرتے ہو تم؟ یہ بچے زیادہ تر سیکھتے ہیں اسکول کے ماحول میں, ماں باپ سے زیادہ ٹائم تو اسکول میں گزارتے ہیں. تو پیرنٹس سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ تھوڑا اختیار دیں ٹو دا ٹیچرس بچوں کو سیدھے راستے پہ چلنے کے لیے. تو لہٰذا یہ جو پڑھو گے لکھو گے اس میں محنت شینت اور یہ جو میں نے باتیں کی ہیں اس کو شامل کریں. دس از دی رائٹ تھنگ ٹو ڈو. اگر آپ اس طرح لوگوں کو ٹرین کریں کہ مشکل حالات سے بھی وہ گزرتے ہوئے آگے بڑھنے کی صلاحیت رکھیں, چھوٹی سی شکست کے بعد دل نہ ہاریں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اگر آپ نے نیک نیتی سے کام کیا ہے, محنت سے کام کیا ہے, کسی دوسرے کا دل نہیں دکھایا, میرٹ پہ آگے لینے کی کوشش کی ہے, اس دنیا میں بھی آپ کو کامیابی دے گا اور آخرت میں تو دے گا ہی دے گا. دنیا جب تک قائم ہے نیکی اور بدی کی قوتوں کا آپس میں مقابلہ چلتا رہے گا. آپ کا فیصلہ ہے کہ آپ نے کس قوت کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. دس از یور ڈیسیجن. باقی ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے, ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور پھر میرٹ پہ کام کرنے کی کوشش کریں. ایک ہنستا بستا اسکولز ہمیں چاہیے جہاں پہ پرنسپلز اور ٹیچرز محنت سے کام کریں اور بچوں کو ایسی ان کو ایک ڈائریکشن سیٹ کریں کہ دنیا کہے کہ دس از دا نمبر 1 اسکول آف کراچی. پلیز گیو ہیم اے بگ ہینڈ. تالیاں تالیاں زور سے پلیز. یہ اسکول سول ایویشن اتھارٹی میڈم ناظمہ اطہر آپ کے بغیر نامکمل ہے. میں ریکویسٹ کروں گا پلیز, سنس یو آر دی فاؤنڈر پرنسپل, پلیز کم آن دا اسٹیج اینڈ شیئر یور ویوز اباؤٹ دس. پلیز آئی ووڈ لائک یو ٹو گیو دی اسٹینڈنگ اوویشن ٹو مس ناظمہ اطہر پلیز, اینڈ یور کلیپ. تالیاں. جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. السلام علیکم. یہ لوگ خواہ مجھے احساس دلاتے کہ میں بڈھی ہو گئی, ہاتھ پکڑا کے چلاتے ہیں اوپر محبت میں, اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بڈھی ہو گئی. نہیں, میں بڈھی نہیں ہوں گی. میں دلوں میں زندہ ہوں, میں دماغوں میں زندہ ہوں, میں دیواروں میں زندہ ہوں, میں عمل پہ زندہ ہوں, میں اصلاح میں زندہ ہوں, میں کام میں زندہ ہوں. اور ایسے لوگ کبھی مرتے نہیں. واقعی میں بتا رہی ہوں کہ میں جسے مرنا کہتے ہوں کبھی نہیں مروں گی. اس وقت میرے لیے ایک عجیب وقت ہے کہ جس اسکول میں میں لوگوں کو ریسیو کرتی تھی آج مجھے ریسیو کر رہے ہیں. وہ بچے جن کو میں سکھاتی تھی آج مجھے مہمان بنا کے بلا رہے ہیں, دعوت کر رہے ہیں, اعزاز دے رہے ہیں. بہت خوشی کا موقع ہے. پرانے پرنسپل جو تھے میرے بعد آئے, جو ٹیچرز تھے جو مجھ سے بڑے نالاں بھی تھے, کیونکہ جو کام لیتا ہے وہ سب سے برا ہوتا ہے. میں نے اپنے کو بھی نہیں بخشا کبھی, میں نے اپنے کو بھی معاف نہیں کیا, تو میں ٹیچرز کو کیسے معاف کرتی, میں بچوں کو کیسے معاف کرتی. میں کبھی لیٹ نہیں ہوئی. میں 6:45 بجے یہاں ہوتی تھی اور اس وقت آ کے بچوں کی کاپیاں لے کے کریکشن کرتی تھی کہ کہاں تک ٹیچرز نے اپ ٹو ڈیٹ رکھا ہوا ہے کام. تو ایسے لوگوں کو کون پسند کرتا ہے جو اسکول سے پہلے آ کے کام شروع کر دیں اور گھر جائیں ہی نہیں. میں بھی نہیں پسند کروں گی. بہرحال یہ میری اب بیماری بن چکی ہے. میں نے اب سے 3 مہینے تک پہلے تک کتابیں لکھی اور I remained busy. My books are now 26 in total, and this year I was the highly paid writer of Oxford Printing Press. کسی کی نہ 26 کتابیں ہیں
किसी एक राइटर की भी, न किसी को इतनी रॉयल्टी मिली, मुझे एजाज़ दिया गया, मुझे बताया गया। तो मैं ये कहती हूँ कि मैं तो गई सियासत की नज़र हुई, मेरे जाते ही मेरी किताबें निकाल देते हैं आप लोग। क्या ये दिलचस्पी आपकी होनी चाहिए? बच्चों को किताबों में मैंने जितना मेरे सामने कहा कि सख्त पसंद बनाएं, मेहनत कश बनाएं, लाइट पर रुकना सिखाएं, हर एक बात पे एक सबक है। और ये बच्चे चोरी कर लेते हैं एक दूसरे की चीज़ें, उस पर मैंने एक सबक लिखा, उसका नाम रखा अल्लाह देख रहा है। और ये इतना ख़तरनाक जुमला है कि मैंने इसको अपनी ज़िंदगी का भी असासा बनाया कि मैं किसी की बुराई करूं या किसी का बुरा चाहूं, अल्लाह देख रहा है। हर बात में अपना एहतसाब कीजिए, अल्लाह देख रहा है। मुझे अपने जाने का दुख जो हुआ तो हुआ जब मुझे पता चला कि पैरामाउंट की किताबें पढ़ाई जा रही हैं इस स्कूल में और नाज़मा अतहर की किताबें निकाल के फेंक दी गई, जो दुनिया में, जापान में, मैनचेस्टर में और 2-1 कंट्रीज और हैं जहाँ इस्तेमाल, सऊदी अरेबिया में। अपने मुल्क में, अपने स्कूल में मेरी किताबें पहले मैं फेंकी गई, फिर मेरी किताबें फेंक दी गई। और मेरा तरीका ये था कि बच्चों को एक्सपोजर दो, कड़क रखो, नज़र रखो और आज़ादी ये दो कि उनका एक्सपोजर बहुत हो। एक्सपोज देम, टीच देम नॉट द लेसन्स ऑफ द बुक बट द लेसन्स फ्रॉम देयर ओन लाइफ। आज आपके कौम को, आपके मुल्क को, आपके मज़हब को कैसा बच्चा चाहिए, उसके मोल्ड में उसको डालें, तराशें, तरबियत दें। मेरी तालीम ये थी कि बच्चों को किताबी तालीम नहीं, उनको प्रैक्टिकल लाइफ सिखाओ, और वो मैंने किया। और आज जो बच्चे जिस जगह काम कर रहे हैं, अमेरिका में मेरा डॉक्टर इस वक्त मेरा शागिर्द तंजील हैदर और उसकी वाइफ, जिसने सारी उम्र फर्स्ट क्लास रिजल्ट दिया और उसने अपना वो बनाया है हॉस्पिटल। तो मैंने उससे कहा, बेटा इसको डेकोरेट किसने किया, इतनी बड़ी बड़ी पेंटिंग्स? कहता है मैंने खुद पेंटिंग्स की हैं। अमेजिंग, अमेजिंग। जब ये स्कूल बनने के स्टेज में था, इसको मैं सुबह को चला के असेंबली वगैरह लेके मैं हैदराबाद का स्कूल अरेंज करने जाती थी। मगरिब पे वहाँ से आती थी, मेरे बच्चों ने क्या खाया, क्या उन पे बीती, उसकी मुझे फ़िक्र नहीं थी। जब मैं कौम के बच्चों की फ़िक्र करूँगी तो अल्लाह मेरे बच्चों का खुद जिम्मेदार है, वो उनकी फ़िक्र करेगा। मैंने 17 साल 4 नौकरियाँ की हैं। इसी तरह मैं मेकअप करती थी, इसी तरह फैशन करती थी, इसी तरह मेरा घर सलीके से रहता था। यू हैव द पोटेंशियल बट यू डोंट वांट टू डू। एक एक टीचर को झंझोड़ने और जगाने की ज़रूरत है। मुझे इतना रोना आया। एक टीचर हमारे यहाँ का, उसका मैं नाम लूँगी, निशात, वो केमिस्ट्री का बेहतरीन टीचर, बदकिस्मती से 60 साल का हो गया। मारा मारा फिरता रहा, किसी स्कूल में दिल नहीं लगा। कहता है मैडम मैं इन स्कूलों में नहीं पढ़ा सकता। सेहतमंद है, अपनी शादी के दिन तक उसने छुट्टी नहीं की, सो डेडिकेटेड। वो फिर रहा है मारा मारा, उसको नहीं बुलाते। एवं टीचर्स आ रही हैं, वो मंझा हुआ टीचर ख्वार हो रहा है दूसरे स्कूलों में, उसको बुलाइए, मुझे इस काम पे लगाइए कि मैं पकड़ पकड़ के पुराने टीचर्स, किशोर एक्सीलेंट इंग्लिश टीचर, गुड इन एक्टिविटीज, डिवोटेड, 60 साल की हो गई, जाइए घर। जब आप, मैं तो अब तक अपने को 60 साल का महसूस नहीं करती। मेरा डॉक्टर मुझसे कहता है वहाँ अमेरिका में, वेयर इज माई पेशेंट? मैंने कहा आई एम द पेशेंट। कहता है यू? आई डोंट बिलीव इट। मैंने कहा वेल दिस इज इट, अ फैक्ट। कहता है यू आर सो गुड फॉर योर एज, आई कांट बिलीव इट। मैंने अपने बेटे के साथ जाना छोड़ दिया क्योंकि उस बेचारे को वो किसी और रिश्ते में मेरे साथ समझते थे। मैंने कहा तुम जाओ नहीं कर, मेरे अब्बा मेरे साथ जाना छोड़ दो। I enjoy all these situations. I'm having a very tough time in America because I don't like their society. I don't like
I worked for 9 months in their schools. Pathetic condition, pathetic. बदमाशी के अड्डे. मैंने छोड़ दिया. एक तो ये स्कूल किसी को किसी और स्कूल में काम करने के लायक ही नहीं छोड़ता. सोहेल तुम बताओ, सिटी स्कूल से निकल गए, वो भाई भी का पता नहीं कहाँ से निकल गए. यहाँ के बाद कोई कहीं जमता नहीं था. मैं खुद ना जमी. तो मेरे लिए दुआएं मग़फ़िरत करें. आप मेरे पे एज ला दें, मुझे नहीं फील होती अपनी एज. मैं काम के लिए, मरता इंसान जब है, बूढ़ा जब होता है जब वो काम करना रोक दे. इज डेड. जब तक आप क्रिएटिव पॉजिटिव थिंकिंग और कुछ अपनी सोसाइटी को दे रहे हैं, यू आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू योर सोसाइटी, यू आर अलाइव. मैं तो कब्र में भी जाऊंगी तो मेरी इतनी किताबें हैं, मैं जिंदा रहूंगी अपनी किताबों के हवाले से. मैं जिंदा रहूंगी उन अजीम बच्चों के हवाले से जो इस वक्त सितारों की तरह अमेरिका जैसे मुल्क में, जहां बहुत प्रेजुडिस से लोग वो चमक रहे हैं. तो मेरी मौत का इंतज़ार ना करें, ये मरने वाली नहीं है. इसको ज़िंदगी चाहिए, और ज़िंदगी वो है काम. और आपको भी यही सबक देती हूँ, काम में लगिए, सेहत अच्छी होगी, जिस्म अच्छा होगा, तवाना रहेंगे. नो नेगेटिव थॉट्स, नो डर्टी पॉलिटिक्स. यू विल बी अ रियल गुड मुस्लिम. अल्लाह की मखलूक की खिदमत सबसे बड़ी इबादत है. और उसके साथ, तालीम के साथ अगर तरबियत नहीं दी तो खुदा की कसम इससे बड़ा जुर्म नहीं है कोई. पहले ये दो लफ्ज़ साथ आते थे, तालीम तरबियत. अब तरबियत तो गई और तालीम जा रही है. तो सुमेर साहब ने बिल्कुल सही कहा. एक दफ़ा सुमेर साहब ने मुझसे पूछा, मैडम एक बात बताएं. मैंने कहा जी, आपसे लोग इतना जलते क्यों हैं? एक कुबड़ी थी, वो डॉक्टर के पास गई. उसने कहा डॉक्टर साहब मेरा कुप ठीक कर दें. उसने कहा ये तो ठीक नहीं हो सकता. तो उसने कहा फिर सबके निकाल दें. तो यहाँ ये हो रहा है, ना हम करेंगे ना हम किसी को काम करने देंगे. सियासत का लेके एक लबादा, एक शिकंजा, उसको भी खा जाएंगे और खुद भी बर्बाद होंगे. बर्बादी की कहानी को ख़त्म कर दें. उठ खड़े हो, अपने आगे अपने एक विजन, एक मिशन रखें. अभी भी इस स्कूल में बहुत अच्छे जरासीम हैं, कुछ पुराने टीचर्स भी हैं, और जो नए आए हैं वो भी सीखेंगे. हीरे चुन के रखती थी मैं, हीरे. उनका माँ बाप का इंटरव्यू मैं लेती थी दाखिले के वक्त. टीचर्स का इंटरव्यू मैं, कभी मिसेस मिर्जा भी आ जाती थी. ऐसे ही बस मैं कुछ कह नहीं सकती कि मैंने कैसी माला पिरोई थी. आज मैं बहुत बहुत दिल कड़ा करके इस जगह आई हूँ, अपनायत भी और गैरियत भी, और आप लोगों से मिलने की खुशी भी. यकीन करें, रास्ते में मैं रोती ही आई हूँ कि आज मैं कहाँ जा रही हूँ. मैं तो वहाँ से दाखिल होते ही काम शुरू, ये क्यों है, ये क्यों है, ये क्यों है, ये क्यों. तो वो नौकर भी जाग जाते थे कि तो एक एक चीज़ देखती हैं. एक दिन मैंने सारे स्कूल की कुर्सियों के डंडे साफ़ किए थे क्योंकि उस पर इतनी इतनी मिट्टी जुड़. मैंने कहा अब नहीं आना, अब मैं हरकत में आ गई हूँ. अब मैंने पूरे स्कूल की कुर्सियाँ साफ़ की. तो ऐसे बने कि लोग आपसे डरें, मजाक ना समझें ना. यहाँ स्टेज के हमारे जो एडमिन ऑफिसर थे, कल जैसे कल फंक्शन होने वाला, उन्होंने सारे स्टाफ को सियासत खेलने में छुट्टी दे दी. मैं और किश्वर और ये थी, हम लोगों ने झाड़ू पकड़ी, पूरे यहाँ की झाड़ू दी. हम काम से आर नहीं हैं, काम में बड़ी अजमत है. काम करें, जिंदा हो जाएं. वो अल्लाह जब बुलाएगा इंशाल्लाह इसी दमक चमक और इंशाल्लाह इसी जोश और खरोश से उसको भी कहेंगे कि हम आगे तेरी बारगाह में, क्योंकि हमने कब्र के दिए जला लिए थे दुनिया में, हम नहीं डरते. यही मैं यही कुछ कह सकती हूँ. बहुत याद आते हैं आप लोग, बहुत याद आती है ये सरजमीन,
اور میرا جتنا وزن کم ہوا ہے آپ نے دیکھ ہی لیا ہوگا کہ میں کتنی ناخوش ہوں. اب میں کہنا تو بہت کچھ چاہتی ہوں لیکن اب میں بہت ایموشنل ہو گئی. تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس یو. اور میرے پیارے بچوں, اسکول کا نام کسی قیمت پہ بھی چمکاؤ چمکاؤ. Yes, I would. اللہ کے سپرد. Ma'am, please, just a moment, please. May I have Taha and Kiran on stage to welcome and present a shield to our. She is the student of this school. Jewel of a person. مجھے ابھی بھی یاد ہے جب میڈم ناظمہ کے پاس میں آئی تو کہنے لگیں کہ جو کام کوئی نہیں کر سکتا وہ سعدیہ کرے گی اور اکیلے کرے گی. بے شک. میڈم کی ایک بات میں بھی آپ کو کروں گا. میڈم سے میری ملاقات ہوئی تھی کوئٹہ میں. ہم C-130 پہ شبیر احمد قائم خانی صاحب کے ساتھ جا رہے تھے اور میں جب میڈم سے ملا میں جب میڈم سے ملا, میڈم کو میں نے کہا میڈم میرے پہلے الفاظ تھے کہ آپ نے ہمیں بنا دیا. تو میڈم نے اسی وقت مجھے ٹوکا اور ایک جملہ کہا, ہم نے نہیں تمہارے پیرنٹس نے تمہیں بنایا ہے. آئی ایم ریئلی گریٹفل. ہمارے سپرد کی انہوں نے کیا, نہ کرتے تو ہم کیا گھر آ کے تمہیں بناتے. I love you for this, madam. I've always been whatever, جس طرح میں نے پہلے کہا تھا, جو فاؤنڈیشن آپ لوگوں نے کی آج وہ درخت ہے الحمدللہ. پلیز ایک شیٹ آپ کی. درخت ذرا چوڑے زیادہ ہو رہے ہیں. زندگی دھوپ ہے, اس میں ہم گھنا سایہ بننے کی کوشش کر رہے ہیں. So we extend our sincere gratitude to Mrs. Nazma Athar, the founding principal, as her reflections serve as a testament to the enduring impact of dedicated leadership and a clear educational vision. جب میڈم کی اسپیچ شروع ہوئی تو آج یہ درخت, یہ پودے, یہ درختوں پہ رہنے والے پرندے بھی جانی پہچانی آواز سن کر جھوم اٹھے ہوں گے, جو کہ ایک طویل عرصے تک میڈم کی آواز روزانہ صبح کے وقت سننے کے عادی تھے. وہی گرجدار آواز, وہی نصیحت, وہی چیلنج قبول کرنے کی تاکید. لیکن جب ان جاندار درختوں کو اور پرندوں کو معلوم ہوا ہوگا کہ آج میڈم مہمان خصوصی کے طور پر آئی ہیں اور روزانہ ان کی آواز نہیں سن سکیں گے, تو انسان یہ درخت بھی اداس ہو گئے ہوں گے. میڈم روزانہ صبح اسمبلی کے وقت جو اسپیچ کیا کرتی تھی, اس سے اسٹوڈنٹس اور ٹیچرس کے اندر ایک جوش اور ولولہ پیدا ہوتا تھا. میں بھی ان کی اسپیچ سن کر چند منٹوں کے لیے ماضی میں چلا گیا تھا, لیکن حقیقت تو یہی ہے کہ یہ اسپیچ روزانہ کی بنیاد پر اب نہیں سنی جائے گی. ماضی کی کچھ یادوں سے دل بہت اداس ہو جاتا ہے. اس وقت مجھے یہ شعر یاد آتا ہے, یاد ماضی عذاب ہے یا رب, چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. میڈم ناظمہ صرف ایک پرنسپل نہیں تھی, وہ ایک انسٹیٹیوشن تھی. تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت پہ بہت زور دیتی تھی. اٹھنا, بیٹھنا, بات کرنے کا طریقہ, ادب اور آداب, یہ سب کچھ سکھاتی تھی. اچھی تعلیم کے ساتھ ساتھ اچھی تربیت کی بہت ضرورت ہے. میڈم ناظمہ اسکولوں کے بچوں کی بہتر تعلیم اور تربیت کے لیے ہمیشہ کوشاں رہتی ہیں. وہ آج بھی اسکول کی فکر کرتی ہیں. رہتی امریکہ میں, لیکن وہ کہتی ہیں کہ میری روح اسکول میں ہے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ میڈم ناظمہ کو ہمیشہ تندرست, توانا اور خوش و خرم رکھے.